اسے کہ ایچ جی ویلز بدترین دشمن ہے. اس نے حضور کی سیرت پر بالکل سلمان رشدی والے حملے کیے, یا تسلیمہ نسرین جو ہے بنگال کی, یہ جو دو بدبخت مسلمانوں میں پیدا ہوئے ہیں, ان سے کہیں زیادہ زہریلے اور ان سے کہیں زیادہ کمینگی والے حملے کیے ہیں حضور کی سیرت پر ایچ جی ویلز نے.